تو فرینڈس، آج بات کرتے ہیں ہریرا مغز بادام کی، جو دماغ کو طاقت دیتا ہے، دماغ کی یبوست یعنی خشکی کو دور کرتا ہے، انسومنیا نیند نہ آنا، کرونک کولڈ پرانا نزلہ اور سوکھی کھانسی یعنی ڈرائی کف کو فائدہ دیتا ہے۔ اس کا نسخہ کچھ اس طرح سے ہے: یہ مغز بادام شیریں 4 دانہ اور مغز کدو شیریں وہ 3 گرام، مغز تخم تربوز 3 گرام، سمغ عربی 3 گرام یعنی کیکر کی گوند، نشاستہ 3 گرام، اس میں نشاستہ گندم لے سکتے ہیں، اور مصری 20 گرام۔ اگر کوئی ڈائبٹک ہے تو مصری اس میں سے نکال سکتے ہیں اس کو، یعنی مصری شامل نہ کریں۔ ان سب دواؤں کو پانی میں پیس کر آگ پر رکھیں، جب گاڑھا ہو جائے نیچے اتار کر، جب تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے کھانے لائق ہو جائے تو اس ٹائم اس کو استعمال کریں۔ اس میں کچھ اضافات بھی ہیں، جیسے اگر اس کے لیے کسی کو واٹری رائنوریا ہے، اس کے لیے دینا ہے تو اس میں تخم خشخاش سفید 3 گرام شامل کر لیں۔ اگر کسی کو انسومنیا کے لیے دے رہے ہیں تو اس میں پانی کے بجائے 100 ml گائے کا دودھ شامل کریں۔ اگر ضعف معدہ ہے یعنی معدے کی کمزوری ہے تو اس کے لیے دینا ہو، سمغ عربی اور نشاستہ کو خارج کر دیں، اس کو نہ شامل کریں۔